السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیا حال آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت برانڈیڈ ہائی ہیلس کی کلیکشن لے کر آئی ہوں۔ اس میں آپ کو ڈفرینٹ برانڈس کے اور ڈفرینٹ سٹائلز کے ہائی ہیل آئیڈیاز ملیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے، تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے ہیں بغیر اسکپ کے، تو تمام ٹرینڈنگ اپڈیٹس پہنچتی ہیں آپ تک بغیر مسنگ کے۔ آپ ان کے مطابق اپنے لیے خوبصورت چیزوں کو سلیکٹ کر سکتے ہیں شاپنگ کے لیے۔ بہت زبردست آئیڈیاز آپ کو ڈیلی بیس پہ شیئر کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ یہاں سے دیکھ کر اپنے لیے خوبصورت سے ہائی ہیلس کے ڈیزائنز پسند کر سکتے ہیں، تو تمام خوبصورت آئیڈیاز آپ تک پہنچ سکتے ہیں بغیر مسنگ کے۔ اس چینل میں آپ کو ڈیلی بیس پہ بہت زبردست شاپنگ اپڈیٹس شیئر کی جاتی ہیں، تو آپ یہاں سے دیکھ کر اپنے لیے خوبصورت سی چیزوں کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ آن لائن شاپنگ کرنے کی آتی ہیں، تو آپ انہیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ مارکیٹ سے اپنی چیزوں کو خریدتے ہیں، تو آپ وہاں سے ان کو مارکیٹ سے پرچیز کر سکتے ہیں۔ تمام چیزیں آپ کو مارکیٹ میں بھی ملیں گی، اویلیبل ہیں۔ جو بھی چیزیں مارکیٹ میں ان ہوتی ہیں، ٹرینڈ فیشن میں ان ہوتی ہیں، وہ تمام آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں۔ آپ یہاں سے دیکھ کر اپنے لیے خوبصورت سی چیزوں کو سلیکٹ کر سکتے ہیں، انہیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں، مارکیٹ سے پرچیز کر سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ اگر آپ کو کس قسم کی اپڈیٹس چاہیے، تو آپ میری پریویس ویڈیوز میں چیک کریں، اس میں آپ کو بہت خوبصورت اپڈیٹس شیئر کی جا چکی ہیں۔ ان کے علاوہ اگر آپ کو کس قسم کے آئیڈیاز چاہیے، تو ضرور بتائیے گا۔ ہم اپنی ویڈیوز کو مزید کس طرح بہتر کر سکتے ہیں، اس سے ریلیٹڈ اپڈیٹ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ ہم اپنی ویڈیوز کو مزید بہتر کر سکیں۔ اپنی فرینڈ سرکل میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تو ہمیں بہت یاد رکھیے گا۔